ما سر ما سر الله فاط نظر بعد صبح چاہے نہیں یہ کتنا نظر لا رہے ہیں چکر جی پاپے دریس نے پاک کھلی کسی بنانے پہ ہن اے چیک کر سکنے ویور ہاں جی بالکل ماڑیو بہنوں تے ماڑے بھرا گڈ مارننگ اینڈ السلام علیکم بہت بڑا دن ہے ماڑے بھرا ثاقب کشمیری واسطے اور بہت بیزی دن ہے ساڑھے واسطے کیونکہ آج برات ہے ثاقب صاحب رانی برات بڑے دور جاسی ہے بہت لمبا سفر ہے اور کم بھی جڑا نہیں ہے بہت زیادہ ہے جڑے کہ اساں کرنے کیونکہ ریسنٹلی ماڑی شادی ہوئی تھی پتہ ہے کہ برات نا دن جڑا ہونا سب تو زیادہ سٹریس فل ڈے ہونا ہے اس ٹائم اساں موجود ہاں ڈڈیال ماڑی شادی ہوئی سی نا پلا پر اس ویلکم جوس رکھے سے تو ساڑا کم بھی ظاہر بننا ہے ظاہر ہے وہ جڑی بھانجی ہے برتن ہے وہ پھر مکانا پینا ہے السلام علیکم نبیل وعلیکم السلام یہ پھول بولو ہے ساک باہے شادی نہیں جڑی تقریباً تیاری سی نا وہ نبیل نے تھا اس طریقے نے ماڑی شادی پر نبیل کیتا نا سارا کچھ کم ساقب نہیں شادی نال تقریباً ادھے کم کنٹرول نبیل سنبھالے ہو سن تو ماشاءاللہ ویری ویل ڈن یہ گل ہے یوکے نا پاپا ہی کہا تھا اس نے تھوڑی ہیلپ کی تھی ہے اتھے دو بندے ہو گئے ہاں چلو ٹھیک ہوئی ماڑی واری پھر ذرا کم مشکل تھا ہن تھوڑا ایزی ہو گیا ہن تھوڑا ایزی ہو گیا دو بندے سے ایک سا چلو ٹھیک ہے زبردست بات ہن ابو کی نہیں ہے سموکھاں کی نہیں ہے ٹھیک ہے اس تو بعد پھر اساں جلی کپڑے کپڑے لانے کپڑے چینج کرنے کپڑے کو تھا یہ کلے والے لائے جا گھر اٹھا ساقب نے گھر پہ ہاں اچھا اچھا ٹھیک ٹھیک باقی ساڈا یہ کپڑے چپڑے سارا کچھ کیونکہ ڈریسنگ نہیں کیا اج اج وائٹ کپڑے اپر شملا جا پگڑی جس جانے دے نیچے توتی اچھا اچھا کپڑے جڑے نہیں ساقب صاحب نے گھر پہ ہوئے اسوں لانے ہیں تے پھر انشاءاللہ چلنے ہیں سیدھے پلاک ہاں جی بالکل ماڑی بہنوں تے ماڑے برو پلاک پہنچی ہیں ساقب صاحب نے اپنے گھر نہ آئے بلکہ ماسٹر رئیس یعنی کہ انہوں نے رشتہ دار کیا لگنے رشتے چ پنیا ہاں بالکل انہوں نے کر رہے ہیں کیونکہ انہوں نے سائڈ کوئی رواج ہے کہ جدو تساں سہرا بندی ایک دن پہلے کرنے ہونا تے اگلے دن تساں کی کسے رشتہ دار نے گھر ٹھہرنا پینا ہے اپنے گھر نہیں جانا پینا ساری سائڈ کوئی ساتھ تساں کوئی رہسے نا ساری سائڈ کوئی رواج ہے اساں سہرا بندی نہیں کوئی کندا نہیں ٹٹیاں سی اس ٹائم ساری سائڈ سہرا بندی نہ بھی رواج کوئی سی ایک دن پہلے نا اساں او بھی رواج کیتا ہے لیکن ہے کہ اساں کسے نے گھر کوئی جانے ہونے مطلب کہ ہر جگہ ظاہر اپنا اپنا سسٹم ہونا نا مطلب سب تساں نے کیا ہونا ہے یہ سیم سیم ہے تقریبا صحیح ذرا تو کو ڈڈیال تو چکسواری پل کراس کرو تے رسماں چینج ہو جانیاں پل پل ہر والا پل پار ہو رہا ہے باقی ہے کہ چلو انشاءاللہ چلنے ہیں ساقب صاحب نے کار تو تیار شیار ہونے ہیں دیکھا تیار ہوئی تے پھر سیں دسنا ہے پھر ساقب نے بھی تکنے وہ بھی تیار ہویا کوئی نہیں سیں دسنے وہ کیسا لگی رہا بسم اللہ بسم اللہ السلام علیکم اور سناؤ خیریت ہے ٹھیک ہے شکر الحمدللہ فین کس نے سے کون بسم اللہ اسی کیا بایا سنے ہمارے اگے زیادہ ہن ہوتا اپنا سکا اے منصور سامنے سامنے جڑا ہے بھی چلو اپنے ایریے نا اسی میں تکنا وہ شکل ملے ٹھیک ہے زیادہ ہن فین تے مطلب ہے تسا ہن او تھینک یو سر جڑی ویڈیو میں تکنا وہ بھی نواں آیا یوٹیوب او مطلب ہے تو نواں ہے نال ہی ہونے پیارے سارے ہی تکڑا گٹھے ہی تکڑا جزاک اللہ گٹھے تکڑا سہی میں میں اسی ملے نہیں مطلب کہ مطلب خواش نال تھوڑیا سا تکڑا تے میں ایتھے ہی نہ سی جزاک اللہ کہ جلدی نہ کوئی چلے تھا باہر ملی کہ اوتھے جلدی مل سا او سری اساں کپڑے شپڑے کو چینج کیتے ایتھے رکھیا سارا سسٹم شکر شکر شادی وچ ویزے دی مبارک ہے خیر مبارک خیر مبارک شادی دی مبارک پر کہ اوتھے تک میں آئی نہ تکنا بڈھا بندا چلو انشاءاللہ ہوئی گی پورا پوری سارا اپ کا لائف کری ہن چلو تساں نہیں ہوئی گی تساں مبارک باد ہوئی گی بسم اللہ بسم اللہ ماشاءاللہ زبردست زبردست کے وی گروپ زندہ باد صدر صاحب ماشاءاللہ یہ ماڑے او تھینک یو سو مچ ادریس اعظم ماشاءاللہ سونے لگی رہے اللہ نے قسم یہ نکاش پگڑی کپڑے کو نہیں بچا بابا ہیں کپڑے کو نہیں بچا میں ٹھیک بایا سارا کنڈا دا نکاش کیڑا کیڑا پڑیا سی او گانا جڑا سی اللہ نے مردی نکاش اللہ نے کیڑا پڑیا سی میں خوش ہاں ہاں چتا چولا سیبے درزی کپڑا تھوڑا جا نکاش اللہ نے بھی پھر بنو ادھر پگڑی تیار ہوئی رہی ہے باقی چلنے اپ تکنے ہاں ساقب بھی دا کپڑے نال چین کرنا ساقب صاحب کپڑے چیک کر سکنے ادریس اعظم آ ویندی ہے ماڑا یہ ویڈی کی توتی
ਕਪੜਾ ਕਮੀਜ਼ ਤਾਂ ਮੈਂ ਲਾਈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸੂਟ ਧੋਤੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਧੋਤੀ ਹੁਣ ਕੋਈ ਸਿਆਣੇ ਬੰਦੇ ਬਣਾਉਣਾ ਵੇ ਸੀ ਕੁਝ ਧੋਤੀ ਬੱਜੀ ਦੀ ਹੈ ਚਾਚਾ ਧਰਤੀ ਲਾ ਜਬਰਦਸਤ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾ ਧਾਗੇ ਛਾਗੇ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਕੋਈ ਇਹ ਬੁਰ ਲੱਗੀ ਵੀ ਕਾਲਾ ਜੋੜਾ ਵਾਹ ਕਮੀਜ਼ ਕਿੱਧਰ ਗਈ ਹੈ ਕਮੀਜ਼ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਦਿਮਾਗ ਛੱਟੀ ਹੈ ਖੁਸੇ ਵੀ ਮਾੜੇ ਕੋਲ ਪਏ ਵੇ ਬਟ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੀਕ ਲੱਗਣਾ ਗੱਡੀ ਖੁਸੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਕਿਉਂ ਸਾਰੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਪਰ ਲਾਉਣੇ ਪਏ ਪੱਗ ਦਾ ਇਹ ਪੱਗ ਬੰਨਣ ਨੀ ਪਈ ਖੱਲੀ ਨੀ ਪਈ ਇਸਨੇ ਸਾਰਾ ਪਰ ਫਿਰ ਜਾਤੀ ਹੈ ਪਤਾ ਨੀ ਆਪ ਫਿਰਨਾ ਯਾ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ ਕਿੱਧਰ ਜਾਏਗੀ ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਬਣਾਈ ਰਹੇ ਨੇ ਇਤਨੀ ਮਾਇਆ ਕੋਣੀ ਨਾ ਇਸਕੀ ਮਾਇਆ ਕੋਣ ਨਾ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੈ ਮਨਸੂਰ ਦਾ ਮਲੂ ਕਮਾਲ ਕੀਤਾ ਨਾ ਇਸ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਲਾਈਏ ਚਲੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰਾ ਉਸਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਜੂਸ ਦੇਸਾਂ ਆਸਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਨਾ ਦੇਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਕਸੀਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੂਸ ਉੱਤੇ ਅਪਰ ਇਲਾਕਾ ਪੁਲਾ ਪਰ ਠੀਕ ਹੋਰ ਗਰੁੱਪ ਸਾਰੇ ਲਏ ਜੁਲਾ ਹਟ ਹੋਏਗੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬੜਾ ਬਰਾਮ ਦੱਸੋ ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਕਮਾਲ ਜ਼ਬਰਦਸਤ
ماشاءاللہ ماشاءاللہ ساری ٹیم جائی گئی فل کون لبے فل پتہ نہیں ادھر گئے تھے آج بالکل ماڑیو پہنو تے ماڑے پراو بارات روانہ ہو سی ہے پیچھے اساں پہلے آئی گئے کیونکہ دہر آ گیا جوس نا انتظام کیتا ہوا ویلکم جوس او بھی دینے اوتے تو اساں اپر سیٹنگ جڑی نہیں اوتے مکمل کرنا تے پھر انشاءاللہ بارات اچھا تے جوس جوس گیا اے نا بارات نال گیا نا پھر کم لیٹ ہوئی جسی ہاں جی پہنو تے پراو پہنچی گیا اس ٹائم اساں کوٹلی لیے روڈ پر پلاکا سو تھوڑا جا پیچھے پوٹھے سو پوٹھا پوٹھا چیک کر سکنے ہو جوس وچ پئی گئے اس نے وچ گلاسے جوس باں اس نے اے مراجا تے اسی نا تیاری مکمل کری کے نا پہلے پھولو بھی آئی گئے پھولو آئی ہے پھولو اس کے رکھنا نے بل پھولو اچھا اچھا پھولو دا یوس اچھا تے یوس پھولو دا یوس باسے یوس سامنے سامنے تھاک باقی ہوئی کو اور رہندے اس کی سامنے سامنے اے تو جی مہاراجا دا جوس تیار دے سیب والا جوس ایپل والا وچ نمک نہ بھائی اوراں نمک کائیں کو نہ اندا چا تو مرچ بھائی اوراں سامنے سامنے اے نال کو ناظرین تو کنیا مہاراجا 2000 روپیا اسلامی ہوسی نا ہاں میں دسو تے یا اینا منج چونے پے منج چونے تے اسا 5000 دیو تو جو چل سو ٹھیک ہے ہاں جی بالکل تکڑے ہو سو پاپا دریس تے اساں کھلتے ہاں پوٹھے ہاں جی بابا ادریس کیا کری رہی ہو ماڑی مرضی ہے ماحول نہیں بنانے پہ جڑے نہیں شادی نے خوشے سے یہ بھی چاہیے میں ماحول والا شادی نے خوشے تو شادی نے بوٹ نہیں سن تیری خیر رہی ہوں ٹھیک نہیں ہوئی گیا قسمت ساری کیسی ساتھ دیتا ہے تو غیر جوس پلایا تو جوس جڑے نہیں سادے نہیں ہولے ہن صحیح پراپر مول بن سی آج ذرا تمہارا ٹول مار مار ٹولیا ٹول چکر جی پاپا دریس نے پاک کھلی کسی بنانے پہ ہوں یہ چیک کری سکنے ویور اتنا ڈانس پائیو نا اتنی جوش ہے ماری کے میں بھی جوش ہے چاہیے جوش ہے پاپا اتنے جوش چاہیے گا جی پاک پوری کھلی گئی ہے پھولو مارا پھولو مارا ایک نہ کھلی ہو آپ نچے ہیں ہاں پائی سیب بنونا صحیح نہ بنے سب تک پھولو ہے تھوڑے پھولو ہے واہ جی واہ پاپے نے پگ پھر بجی کی نگزارا کری گا سڑکیں
راشد راشد ثاقب صاحب جزاك الله ان شاء الله ملاقات ہونی دودو فلیور پہ بیٹھا دودو فلیور ٹھیک ہو گیا سسٹم ٹھیک ہے اچھا ثاقب صاحب اور کیا سیدھے ثاقب صاحب جی جی ہاں جی میل دیجو کڑے میں کہتے ہیں جیس دیرے تکو جی بابا دریس وا جی وا موٹر نہیں یہ تکو جی وا جی وا صاحب رانا تکو ماشاءاللہ وا وا جی وا یہ خرچے ਗੱਡੀ ਵਿੱਚ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਕੱਲਾ ਹੀ ਆ ਜਾਣਾ ਆ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਅੱਗੇ ਬਾਲਿਆ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹਾਂਜੀ ਮਾੜੀ ਭੈਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰ ਢੋਲਾ ਲਿਆਈ ਕਿਸੇ ਭਾਜੀ ਹੋਰ ਘਬਰਾਈ ਕਿਸੇ ਢੋਲਾ ਲੈ ਸਾਰੇ ਕਿਨੇ ਜਾਣ ਤੇ ਮਾੜਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨਾ ਵੈਲੀ ਕਿਨੀ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਉਨ ਕੀਤਾ ਆ ਅੱਜ ਬੇਲ ਲੱਭੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭੀ ਹੈ ਲੱਭੀ ਨਾ ਲੱਭੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹ ਖੁਸ਼ ਨਾ ਹੋਈ ਤਾਂ ਜਾਣਾ ਬਾਕੀ ਜੂਸ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਦੋ ਕਰੇਟ ਬੱਚੀ ਕਿਸੇ ਇਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਚਾਹੀਦੀ ਤੇ ਸੋ ਅੱਲਾ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੁਣ ਰਾਤ ਨਾ ਖੁਸ਼ ਖੁਸ਼ ਚਲੋ ਖੈਰ ਚਲੋ
سارے مہمان ہے چیک کر سکنے آئیے باقی انشاءاللہ خیر کرے بسم اللہ
ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਨਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਪਹੁੰਚੇ ਨੋ ਵੈਲਕਮ ਟੋਟਲੀ ਹਾਂ ਹਾਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਹਾਂ ਜੀ ਮਾਰੀ ਪੈਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਜੀ ਜਨਾਬ ਜਾਣਾ ਭਾਈ ਕਿੰਦਾ ਖਾਈਏ ਕਿੰਦਾ ਪਾਣੀ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪਲੇਟਾਂ ਖਤਮ ਹੋਣੀਆਂ ਵੀ ਪਲੇਟਾਂ ਨਹੀਂ ہاں جی جٹ صاحب ہم چکے آنے زبردست ہمارا مطالبہ پورا کرو مہاراج نسی جانے بھی چل سن دس بھی چل ہاں جی سیشن ہے ماڑی بھنا ہتی بھائی بھی سارے موجود ہے شادی شادی انجوائے کی نے ماشاء اللہ ریلی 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 نائس پرسنالٹی ہے جی انہوں نے یقین کرو پرسنالٹی بھی بڑی چنگی لگنی پرسنالٹی باقی تو چنگے لگنے میں پرسنالٹی مین چیز ہونی پرسنالٹی ہے انسان ہر بندے نال اچھا رہے باقی تے لائٹ ڈرامہ چلنا رہنا اللہ پاک خوش رکھے تو انشاءاللہ ملاقات ہونی ہے ضرور انشاءاللہ بس فائنلی ہوں چاہتا ہوں کیونکہ سارا پروگرام ختم ہو گیا تھا تو صاحب نے اجازت چاہیے تھی انہوں نے دوست ہوں جڑے نہیں اسپیشل اسپیشل وائس ہوا ہے اتھے موجود ہے اے کے 43 نا اے کے 43 مسٹر اے کے کشمیری ہاں مسٹر کشمیری جزاک اللہ انشاءاللہ ملاقات ہوگی تھینک یو سو مچ ماشاءاللہ زبردست فنکشن ہو گیا جی چکر چکر مارو آخری لانے والا بڑا تھینک یو سو مچ ہاں جی بالکل ماڑیو بھنو تو ماڑے پرو پہلے تو میں سوچا یہ گڈی جڑی نہیں ہے سجی وی ہوں میں پتا لگا اتھا لکھیا وا کے تے اتھا لکھیا وا وی اس نا مطلب ہے کے وی گروپ اے سامنے نا اے دا لکھیا وا تے باقی جناب علی پریکٹیکل اے دا کے وی گروپ موجود ہے سو ماشاءاللہ تھینک یو سو مچ جی زبردست ماشاءاللہ سارے بھراواں جڑا نہیں ہے بڑا زبردست پروگرام کیتا ہے ثاقب صاحب نے شادی پتہ انشاءاللہ اللہ خیر کرے کل ولیمہ آیا تو ہوں انشاءاللہ ولیمہ بنا ہوتا ہے انشاءاللہ کے وی گروپ زندہ باد زندہ باد بائے بائے